السلام علیکم. یہ بیٹری کا ٹرمینل لوز کنیکشن کی وجہ سے اکثر خراب ہو جاتا ہے، چاہے آپ کی جنریٹر کی بیٹری ہو چاہے آپ کی یو پی ایس کی بیٹری ہو. اکثر آپ نے دیکھا جیسے ٹرمینل جب لوز ہوتا ہے تو یہ اکثر اسپارک ہوتا ہے، جیسے آپ سرف لگائیں گے یا یو پی ایس کا ہو، جیسے لائٹ جاتی ہے وہ کرنٹ کا مطلب لوڈ پڑتا ہے یہ فوراً خراب ہو جاتا ہے. تو یہ بھی آپ کے سامنے ہم اس کو ریپیئر کریں گے، بتاؤں گا کیسے یہ ریپیئر ہوتا ہے پورا. تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، کمنٹ کریں. انشاءاللہ آپ کی کبھی بھی ایسا اگر یہ پورا ختم ہی ہو جائے تو بھی بن جاتا ہے، ریپیئر ہو جاتا ہے. ابھی یہ تو بالکل خراب ہے، دیکھ رہے ہیں آپ اس کو، میں نے گھس گھس کے اتنا پتلا کیا، پہلے بھی یہ اور بھی خراب تھا. تو ابھی یہ بالکل جینین حالت میں اس کو بنائیں گے ہم. تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، کمنٹ کریں.